बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरा का सबक नंबर 3 पढ़ेंगे और हमारे आज के सबक का उन्वान है फ़िक्र और उसकी अक़साम। और आज के सबक के अंदर हम पढ़ेंगे फ़िक्र की तारीफ़, फ़िक्र के अवामिल, मजहूलात तसव्वुरिया और तस्दीकिया को हासिल करने का तरीक़ा, फ़िक्र की अक़साम, मुअर्रिफ़ की तारीफ़, दलील की तारीफ़। आइए पहले हम आज के सबक की इबारत और उसका तर्जमा समाअत करते हैं। फ़िक्र आनस्त के दर मालूमात तसर्रुफ़ कुनद बतरतीब बाज़े बबास। और फ़िक्र ये है कि मालूमात में बाज़ मालूमात को बाज़ दीगर मालूमात के साथ तरतीब का तसर्रुफ़ करना, बरवजह के अदा कुनद बदानिस्तने मजहूल, इस तौर पर तसर्रुफ़ करना कि मजहूल हासिल हो जाए। व हर चे दरव फ़िक्र कुनंद व तसव्वुर दीगर अदा कुनंद आन रा मुअर्रिफ़ व कौल शारिह खानंद। और हर वो शय जिसमें फ़िक्र की जाए और दूसरा तसव्वुर हासिल हो जाए उसको मुअर्रिफ़ और कौल शारिह कहते हैं। चुनांके मानाए हयवान के जौहर जिस्म नामी हसास मुतहर्रिक बिल इरादास्त। जैसा कि हयवान का माना जो कि जौहर जिस्म नामी हसास मुतहर्रिक बिल इरादा है, व मानाए नातिक के दरिया बिंदाए माकूलात अस्त। और नातिक का माना जो कि दरिया बिंदाए माकूलात है, अकली चीज़ों को इदराक करने वाला है। मुतफ़र्रिक़ तुरा मालूम बाशद, आपको जुदा जुदा मालूम हो। हर दोरा जमा कुनी, दोनों को जमा करके, व गोई और आप कहें हयवाने नातिक। अज़ीन जा तसव्वुरे इंसान हासिल अस्त, यहाँ से इंसान का तसव्वुर हासिल हो गया है। व हर चे दरव फ़िक्र कुनंद, और हर वो शय जिसमें फ़िक्र की जाए, व बतस्दीक अदा कुनंद, और तस्दीक हासिल हो, आन रा दलील व हुज्जत खानंद, उसको दलील व हुज्जत कहते हैं। चुनांके गोई आलम मुतग़य्यर अस्त, व हर चे मुतग़य्यर अस्त हादिस अस्त। जैसा कि आप कहें कि आलम मुतग़य्यर है और हर वो शय जो मुतग़य्यर हो वो हादिस होती है, पस आलम हादिस अस्त, लिहाजा नतीजा आएगा कि आलम हादिस है। ये थी हमारे आज के सबक की इबारत और उसका तर्जमा। आइए अब हम सबक की वजाहत की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले इबारत का माक़बल के साथ रब्त। फ़िक्र आनस्त, तो इसका माक़बल के साथ रब्त ये है कि चूँकि पीछे तसव्वुर के भी दो किस्म आए हैं और तस्दीक के भी दो किस्म आए हैं। तसव्वुर बदीही, तसव्वुर नज़री, इसी तरह तस्दीक बदीही और तस्दीक नज़री। बदीही और नज़री की तारीफ़ के अंदर फ़िक्र का कलमा माखूज़ था, फ़िक्र का कलमा आया। तो तारीफ़ का मकसद मुअर्रिफ़ की वजाहत होता है। अगर तारीफ़ के अंदर कोई नज़री कलमा माखूज़ हो जाए तो फिर इससे तारीफ़ का जो मकसद होता है, तारीफ़ वो मकसद अदा नहीं कर सकती। तो इसलिए मुसन्निफ़ यहाँ से फ़िक्र की तारीफ़ करते हैं ताकि बदीही और नज़री की तारीफ़ वाज़ेह हो जाए। तो मुसन्निफ़ ने फ़िक्र की तारीफ़ की है कि वह फ़िक्र आनस्त के दारो मालूमात तसर्रुफ़ कुनद बतरतीब बाज़े बबाज़ बरवजह के अदा कुनद बदानिस्तने मजहूल। कि फ़िक्र यह है कि मालूमात के अंदर बाज़ मालूमात को बाज़ दीगर मालूमात के साथ इस तौर पर तसर्रुफ़ करना कि मजहूल हासिल हो जाए, इसको फ़िक्र कहा जाता है। यानी मालूमात को जमा करके उनके अंदर तरतीब का ऐसा तसर्रुफ़ करना, ऐसी तरतीब लगाना कि उससे कोई मजहूल शय हासिल हो जाए, तो ये फ़िक्र कहलाती है। इस तारीफ़ के अंदर दो चीज़ें हैं, एक है मालूमात, दूसरे हैं मजहूलात। कि मालूमात को तरतीब देकर मजहूल हासिल करना। हमारे मजहूलात भी दो हैं और मालूमात भी दो हैं। मालूमात हमारे हैं तसव्वुरात और तस्दीकात, इसी तरह मजहूलात भी हमारे दो हैं, तसव्वुरात और तस्दीकात। मजहूलात तसव्वुरिया को मालूमात तसव्वुरिया से हासिल किया जाएगा और मजहूलात तस्दीकिया को
मालूमात तस्दीकिया से हासिल किया जाएगा। मालूमात तसव्वुरिया को तरतीब देकर मजहूल तसव्वुरी हासिल होता है और मालूमात तस्दीकिया को तरतीब देकर मजहूल तस्दीकी हासिल होता है। तो ये जो अमल है मालूमात को तरतीब देकर मजहूल को हासिल करने का, खा वो मालूमात तसव्वुरिया हों या मालूमात तस्दीकिया हों, और जिसको आपने हासिल किया है वो मजहूल तसव्वुरी हो या मजहूल तस्दीकी हो, तो ये जो तरतीब देकर मालूमात को मजहूल को हासिल करना है, इस अमल का नाम फ़िक्र है। तो फ़िक्र की तारीफ़ के अंदर अगर हम गौर करें तो दो चीज़ें हैं फ़िक्र के। नंबर एक, मालूमात को जमा करना, और नंबर दो, उन जमा शुदा मालूमात को तरतीब देना। इन दो अवामिल के ऊपर फ़िक्र मुश्तमिल होती है। सबसे पहले काम ये किया जाता है कि मालूमात को जमा किया जाता है, और ये मालूमात कहाँ हैं? ये हमारे ज़हन के अंदर मालूमात के ढेर लगे हुए हैं। जब से इंसान ने अक़ल होश संभाला है, तब से इंसान को इल्म का और मालूमात का ये सिलसिला शुरू हो गया है और ये चलता ही जा रहा है। और ये जितनी भी मालूमात हैं वो हमारे ज़हन के अंदर महफूज होती जा रही है। जो हम देखते हैं उनकी तस्वीरें, उनकी सूरतें, जो सुनते हैं उन आवाज़ों की सूरतें, जो हम चखते हैं उनकी सूरतें, अलगर्ज़ जो भी हमारी मालूमात हैं वो हमारे ज़हन के अंदर महफूज हो रही हैं। तो हम अपनी इन मालूमात से जो भी हमने हासिल करना है, मसलन हमने हासिल करना है मजहूल तसव्वुरी को, तो हम मजहूल तसव्वुरी के मुनासिब मालूमात को, मालूमात तसव्वुरिया को जमा करेंगे। और अगर हमें मजहूल तस्दीकी हासिल करना है तो हम उसके मुनासिब मालूमात तस्दीकिया को जमा करेंगे। पहला अमल ये होता है फ़िक्र के अंदर मालूमात को जमा करने का, और इसके बाद फिर इन जमा शुदा मालूमात को तरतीब देने का अमल आता है। वह मंतिक बताती है कि मालूमात को कैसे तरतीब दी जाएगी। मसलन अगर वो मालूमात तसव्वुरिया हैं और वो जिन्स और फ़सल के ऊपर मुश्तमिल हैं, तो मंतिक कहती है कि जिन्स को पहले रखो और फ़सल को बाद में रखो, ये तरतीब। और इसी तरह अगर वो मालूमात तस्दीकिया हैं तो मंतिक हमें सिखाती है कि सुगरा को पहले रखो और कुबरा को बाद में रखो। तो ये जो मालूमात को जमा करना और उन जमा शुदा मालूमात को तरतीब देना, ये फ़िक्र कहलाती है। फ़िक्र की तारीफ़ के बाद आइए अब हम फ़िक्र की अक़साम समझते हैं। तो फ़िक्र की दो किस्में हैं। नंबर एक मुअर्रिफ़, इसको कौल शारे भी कहा जाता है और तारीफ़ भी कहा जाता है, और नंबर दो दलील और हुज्जत। तो ये फ़िक्र की दो अक़साम हैं, मुअर्रिफ़ और दूसरा है दलील। यानी मालूमात तसव्वुरिया के अंदर अगर तरतीब का तसर्रुफ़ किया जाए, यानी जमा करके उनको तरतीब दी जाए, तो और उससे कोई मजहूल तसव्वुरी हासिल हो जाए, ये फ़िक्र का किस्म है मुअर्रिफ़। और अगर मालूमात तस्दीकिया को तरतीब देकर कोई मजहूल तस्दीकी हासिल किया जाए, तो इसको दलील कहा जाता है। तो फ़िक्र के दो किस्म हुए, मुअर्रिफ़ और नंबर दो दलील। अब आइए मुअर्रिफ़ की हम तारीफ़ समझते हैं कि मुअर्रिफ़ किसको कहते हैं। मुसन्निफ़ ने मुअर्रिफ़ की तारीफ़ की है कि ऐसे मालूमात के जिनके अंदर फ़िक्र का तरतीब का तसर्रुफ़ किया जाए और उससे कोई मजहूल तसव्वुर हासिल हो जाए, उसको मुअर्रिफ़ व कौल शारे कहा जाता है। मतलब मुअर्रिफ़ की तारीफ़ ये बनी कि मुअर्रिफ़ उन मालूमात तसव्वुरिया का नाम है कि जिनको तरतीब देकर हम कोई मजहूल तसव्वुर हासिल करें। तो ऐसी मालूमात तसव्वुरिया जो होती हैं वो मुअर्रिफ़ और कौल शारे या उनको तारीफ़ कहा जाता है। मसलन इसकी मुसन्निफ़ ने मिसाल दी है, जिस तरह के इंसान है, इंसान की हमें जो माहियत है ये मालूम नहीं है। इंसान हमारा मजहूल तसव्वुरी है, हम इसको हासिल करना चाहते हैं, तो हम इंसान के जो मुनासिब मालूमात हैं इसकी माहियत के, उनको हम पहले जमा करेंगे। तो हम अपने ज़हन के अंदर जाएंगे जहाँ मालूमात के ढेर लगे हुए हैं, तो हमारे ज़हन के अंदर ये मालूमात, हर किसी आदमी के ज़हन के अंदर ये मालूमात मौजूद हैं इंसान के बारे में कि इंसान जौहर, जिस्म, नामी, हसास और मुतहर्रिक बिल इरादा है। जौहर का मतलब है जो कायम बिनफ्सी ही हो, यानी अपने क़याम में दूसरी शय के सहारे का मोहताज ना हो, अपने वजूद में, अपने क़याम में वो मोहताज ना हो। जिस तरह के
پھول کے اندر جو خوشبو ہوتی ہے وہ خوشبو پھول کی محتاج ہے، اور بالوں کی سیاہی یہ بالوں کی محتاج ہے، بالوں کے ساتھ اس کا وجود ہے، بالوں سے جدا ہو تو یہ فنا، اس کو عرض بولتے ہیں۔ انسان ایسا نہیں ہے، انسان جوہر ہے، یعنی قائم بنفسی ہی ہے، اور یہ اپنے قیام میں وجود میں کسی محل کا محتاج نہیں ہے۔ نمبر 2، انسان جسم ہے۔ جسم کہتے ہیں قابل ابعاد ثلاثہ کو، یعنی جس کے اندر طول نکل سکے، جس کے اندر عرض نکل سکے اور جس کے اندر عمق نکل سکے، ایسی شے کو جسم کہا جاتا ہے۔ اور ہم میں سے ہر ایک بندہ جانتا ہے کہ انسان کے اندر طول بھی ہے، عرض بھی ہے اور عمق بھی ہے۔ تیسری شے انسان کے بارے میں یہ کہ انسان جسم ہے، اور یہ پتھر کی طرح جامد نہیں ہے، بلکہ یہ انسان نامی ہے۔ نامی کا مطلب نمو پانے والا ہے، بڑھنے والا ہے۔ اس کا جسم پہلے چھوٹا ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ بڑا ہوتا جاتا ہے۔ یہ بھی ہم انسان کے بارے میں جانتے ہیں۔ چوتھی چیز انسان کے بارے میں کہ انسان حساس ہے۔ انسان کے اندر حواس ہیں، دیکھنے کی حس ہے، سننے کی حس ہے، چکھنے کی حس ہے، سونگھنے کی حس ہے انسان کے اندر، اسی طرح چھونے کی حس ہے انسان کے اندر، اور جس شے کے اندر یہ حواس پائے جائیں اس کو حساس کہا جاتا ہے۔ تو انسان حساس ہے، یہ انسان کے بارے میں ہمیں چیز معلوم ہے۔ پانچویں شے انسان کے بارے میں ہمیں معلوم ہے کہ انسان متحرک بالارادہ ہے۔ متحرک بالارادہ یعنی اپنے ارادے سے یہ موومنٹ کر سکتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ کی طرف انسان منتقل ہو سکتا ہے۔ یہ درخت کی طرح نہیں ہے کہ وہ جسم نامی تو ہے لیکن وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ خود حرکت نہیں کر سکتا۔ انسان متحرک بالارادہ ہے، اپنے ارادے سے حرکت کرتا ہے۔ اچھا، یہ انسان کے بارے میں ہمیں چیزیں معلوم ہیں، ہم میں سے ہر کسی کو معلوم ہے، جو پڑھا ہے جو نہیں پڑھا۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ ان اصطلاحات سے واقف نہ ہوں ہم، یہ ہو سکتا ہے کہ جوہر کی اصطلاح، جسم کی، نامی، حساس، متحرک بالارادہ، باقی ان کے جو معنی ہیں وہ ہر کسی کو معلوم ہیں۔ اور عربی کے اندر یہ پانچوں خوبیاں جس شے کے اندر پائی جائیں، وہ جوہر، جسم، نامی، حساس، متحرک بالارادہ ہو، اس کو حیوان کہا جاتا ہے۔ لہٰذا انسان کے بارے میں جو ہمارا مجہول تصوری تھا، اس کے بارے میں ہمیں ایک چیز یہ حاصل ہوئی کہ انسان یہ حیوان ہے۔ اب حیوان یہ انسان کی ماہیت کے لیے کافی نہیں ہے، کیونکہ جس طرح انسان حیوان ہے، یہ جوہر، جسم، نامی، حساس، متحرک بالارادہ ہے، اسی طرح یہ چیزیں تو جانوروں کے اندر بھی پائی جاتی ہیں، وہ بھی حیوان ہیں، جوہر، جسم، نامی، حساس، متحرک بالارادہ ہیں۔ تو انسان کی ماہیت کے لیے حیوان کہہ دینا اتنا کافی نہیں ہے۔ ہم اپنی معلومات کی طرف دوبارہ پھر جائیں گے، ہم ڈھونڈیں گے کہ انسان کے بارے میں کوئی ایسی چیز ہمیں معلوم ہو جائے کہ جو انسان کے اندر ہو، اور وہ باقی جو حیوان کے اندر انسان کے ساتھ چیزیں شریک ہیں ان کے اندر وہ نہ پائی جائے، یعنی انسان کو حیوان کے مشارکات سے ممتاز کر دے۔ اور وہ ہم نے جب ڈھونڈی تو وہ ہمیں مل گئی کہ انسان ناطق ہے۔ ناطق کہتے ہیں دریا بندہ معقولات کو، عقلی چیزوں کا ادراک کرنے والا، اور یہ صرف انسان کے اندر ہی شے پائی جاتی ہے، اور کسی حیوان کے اندر یہ چیز نہیں پائی جاتی کہ وہ عقلی چیزوں کا ادراک کر سکے۔ اب انسان کے بارے میں ہمیں دو معلومات حاصل ہو گئی، نمبر 1 حیوان اور نمبر 2 ناطق۔ یہ فکر کا پہلا عمل ہو گیا، معلومات کو جمع کرنا۔ اب اس کے بعد ترتیب دینے کا عمل ہے۔ تو منطق ہمیں بتاتی ہے کہ حیوان یہ جنس ہے، لہٰذا اس کو پہلے ذکر کرو، اور ناطق یہ فصل ہے، اس کو بعد میں رکھو، اور یوں کہو حیوان ناطق۔ تو جب ہم کہیں گے حیوان ناطق تو اس سے ہمیں انسان کا تصور جو کہ پہلے ہمیں مجہول تھا، حاصل نہیں تھا، اب انسان کا تصور، اس کی ماہیت کے بارے میں وہ ہمیں حاصل ہو گیا کہ انسان حیوان ناطق ہے۔ تو یہ ہے معرف، یعنی معلومات تصوریہ کو ترتیب دے کر مجہول تصوری حاصل کرنا، یہ عمل معرف کہلاتا ہے۔ فکر کی دوسری قسم ہے دلیل۔ آئیے اب ہم دلیل کی تعریف سمجھ لیتے ہیں۔ تو مصنف نے دلیل کی تعریف یہ کی ہے کہ جن معلومات کے اندر فکر کی جائے، یعنی ان کو ترتیب دی جائے اور اس سے کوئی دوسری تصدیق حاصل ہو جائے، تو ان معلومات کو، معلومات تصدیقیہ کو دلیل و حجت کہا جاتا ہے۔ اس کی وضاحت ہم سمجھتے ہیں، مثلا مثال کے طور پر ہمارے پاس ایک تصدیق ہے جو مجہول ہے، ہمیں حاصل نہیں ہے، وہ ہے العالم حادث، کہ عالم یہ حادث ہے۔ تو یہ تصدیق ہماری مجہول ہے کہ عالم حادث ہے۔ اب ہم اس تصدیق کے اوپر دلیل دینا چاہتے ہیں
اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم یہاں بھی پہلے اپنی معلومات تصدیقیہ کو جمع کریں گے اور پھر ان کو ترتیب دیں گے۔ یہاں طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے حد اوسط کو تلاش کیا جاتا ہے۔ حد اوسط ایسی شے ہونی چاہیے جس کا مطلوب کے موضوع کے ساتھ بھی تعلق ہو اور مطلوب کے محمول کے ساتھ بھی تعلق ہو۔ یہاں ہماری اس مثال کے اندر العالم حادث یہ ہمارا مطلوب ہے، اس کو ہم دلیل سے ثابت کرنا چاہتے ہیں، تو دلیل سے پہلے تصدیق وہ مطلوب کہلاتی ہے، اور دلیل جب اس کے اوپر قائم ہو جائے تو اس کو نتیجہ کہا جاتا ہے۔ تو یہ العالم حادث دلیل دینے سے پہلے یہ ہمارا مطلوب ہے، تو ہم سب سے پہلے کام یہ کریں گے کہ حد اوسط کو تلاش کریں گے، اور وہ حد اوسط ایسی ہونی چاہیے جس کا مطلوب کے موضوع کے ساتھ بھی تعلق ہو اور مطلوب کے محمول کے ساتھ بھی تعلق ہو۔ مطلوب کے موضوع کو حد اصغر اور مطلوب کے محمول کو حد اکبر کہا جاتا ہے۔ ہماری اس مثال میں العالم یہ حد اصغر ہے اور حادث یہ حد اکبر ہے۔ تو حد اوسط کو تلاش کرنے کے لیے بھی ہمیں اپنے معلومات کی طرف جانا ہوگا۔ ذہن کے اندر جو معلومات کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں وہاں سے ہم کوئی ایسی حد اوسط تلاش کریں گے مطلوب کے موضوع کے ساتھ بھی اس کا تعلق ہو اور مطلوب کے محمول کے ساتھ بھی تعلق ہو، تو وہ ہمیں چیز مل گئی متغیر۔ اب یہ متغیر ایسی شے ہے کہ اس کا ہمارے مطلوب کے موضوع کے ساتھ بھی تعلق ہے اور مطلوب کے محمول کے ساتھ بھی تعلق ہے۔ مطلوب کے موضوع کے ساتھ تعلق اس کا اس طرح ہے کہ وہ ہمارے مطلوب کے موضوع کے اوپر محمول ہوتا ہے، العالم متغیر، اور مطلوب کے محمول یعنی حادث کے ساتھ اس کا تعلق اس طرح ہے، حادث کا متغیر کے اوپر حمل ہوتا ہے۔ تو یہ حد اوسط ہمیں مل گئی، اس کا مطلوب کے موضوع کے ساتھ بھی تعلق ہے اور مطلوب کے محمول کے ساتھ بھی تعلق ہے۔ تو سب سے پہلے ہم حد اوسط کو تلاش کریں گے۔ اس کے بعد دوسرا ہم کام یہ کریں گے کہ ہم حد اوسط کی مدد سے پھر صغریٰ اور کبریٰ کی تشکیل کریں گے، صغریٰ اور کبریٰ کو مرکب کریں گے۔ تو ہم یہ کہیں گے کہ العالم متغیر یہ ہمارے پاس صغریٰ ہے، اور کل متغیر حادث یہ ہمارے پاس کبریٰ ہے۔ یہ دو معلومات تصدیقیہ ہمیں حاصل ہیں کہ عالم متغیر ہے، کہ عالم کے اندر تغیرات ہوتے ہیں، جس طرح کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جس کمرے کے اندر مکان کے اندر آپ بیٹھے ہوئے ہیں یہ پہلے ایسا نہیں تھا، بلکہ آپ کا خود وجود پہلے ایسا نہیں تھا۔ چند سال پہلے آپ کا وجود آپ اور طرح کے دکھائی دیتے تھے، اب آپ اور طرح کے دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی طرح یہ چیزیں تبدیل ہو جائیں گی، ہم دیکھ رہے ہیں روز بروز کائنات کے اندر تغیرات یہ واقع ہو رہے ہیں۔ تو عالم یہ متغیر ہے، یہ واضح بات ہے، بدیہی ہے کہ عالم متغیر ہے، اور ہر متغیر حادث ہوتا ہے، اور ہر متغیر حادث ہوتا ہے۔ حادث کا مطلب ہے کہ وہ مسبوق بالعدم ہے، یعنی وہ پہلے نہیں ہوتا پھر بعد میں اس کو وجود ملتا ہے۔ جس طرح کہ یہی مثال یہ کمرہ ہے، یہ پہلے نہیں تھا پھر بعد میں، اسی طرح ہمارا وجود پہلے نہیں تھا اب وجود ہے۔ اسی طرح باقی جتنی بھی اشیاء ہیں کائنات کی وہ حادث ہیں، یعنی پہلے موجود نہیں تھیں پھر بعد میں ان کو وجود ملا۔ تو یہ دو چیزیں ہمیں حاصل ہیں، معلومات تصدیقیہ ہیں ہماری، کہ عالم متغیر ہے اور ہر متغیر حادث ہوتا ہے۔ یہ ہماری معلومات تصدیقیہ۔ اب ان کو ترتیب دینا ہے۔ ترتیب منطق بتائے گی کہ العالم متغیر یہ صغریٰ ہے، اور کل متغیر حادث یہ کبریٰ ہے۔ صغریٰ کو پہلے رکھو اور کبریٰ کو بعد میں رکھو، اور یوں کہو کہ العالم متغیر و کل متغیر حادث۔ تو اس کے اندر جو متغیر ہے یہ حد اوسط ہیں، یہ گر جائیں گے تو نتیجہ آئے گا العالم حادث، کہ عالم حادث ہے۔ تو یہ جو العالم حادث ہے یہ ہمارا مطلوب تصدیقی تھا جو کہ مجہول تھا پہلے، اب دلیل دینے کے بعد یہ ہمیں معلوم ہو گیا ہے۔ تو یہی دلیل ہوتی ہے کہ معلومات تصدیقیہ کو ایسی ترتیب دینا کہ وہ ترتیب کسی مجہول تصدیقی تک پہنچا دے، اس کو دلیل اور حجت کہا جاتا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ آج کے سبق کا خلاصہ یہ ہے کہ فکر کی تعریف ہم نے پڑھی کہ فکر کسے کہتے ہیں، نمبر 2 فکر کے کتنے اور کون کون سے عوامل ہوتے ہیں، اور تیسری شے آج کے سبق کے اندر ہم نے پڑھی کہ فکر کی کتنی اور کون کون سی اقسام ہیں۔ چوتھے نمبر پر ہم نے یہ جانا کہ مجہولات تصوریہ اور تصدیقیہ کو حاصل کیسے کیا جائے گا، اور نمبر 5 مورخ کسے کہتے ہیں، اور نمبر 6 دلیل کسے کہا جاتا ہے۔
اب آخر میں ایک تمرین ہے کہ نمبر 1 فکر سے کیا مراد ہے، نمبر 2 فکر کے کتنے اور کون کون سے عوامل ہیں، نمبر 3 تصورات اور تصدیقات میں فکر کی وضاحت کریں، یا مجہول تصوری اور تصدیقی کو کیسے حاصل کیا جاتا ہے۔ آخر میں اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں علم نافع، عمل صالح اور اخلاص عطا فرمائے اور ہمارے لیے ان علوم کے اندر انوار و برکات پیدا فرمائے، آمین۔